अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। जैसे कि आपको पता है कि इस चैनल पे हमने एक छोटी सी उम्रा सीरीज़ स्टार्ट की है। तो इस सीरीज़ में पहले जो है वो 2 पैकिंग के बारे में जो है वो वीडियोस डल चुकी हैं, तो आप उनको जाके देखें पहले और फिर जो है ये वीडियो देखें। और आज की वीडियो में जो है वो हम बात करेंगे वो ट्रिक्स के बारे में और वो टिप्स के बारे में जो कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगी जब आप उम्रा ट्रिप के लिए जा रहे हैं, तो आपको बहुत हेल्प होगी उनके साथ। तो सीधा चलते हैं हम अपने वीडियो की तरफ। तो जो सबसे पहली चीज़ है वो ये है कि आप लोगों ने, क्योंकि आप गर्मी में जा रहे हैं और गर्मी ही होती है वहाँ पे, तो आप लोगों को जो है पसीना बहुत आएगा और आपको जब आपने जाके वज़ू वगैरह करना होगा या सब कुछ, तो आप क्योंकि आप बहुत हैवी चीज़ें अपना बहुत हैवी बैग प्रिपेयर करके नहीं लेके जा सकते मस्जिद में, ठीक है, तो वो फिर आपको उठाने में मसला होगा। फिर हर एक अगर बैग होगा तो वो अलग मसला हो जाता है। तो आप बड़ा टॉवल अपने साथ रखने की बजाय आप ऐसे छोटे से टॉवल्स हैं ये बिल्कुल ना, हर बंदा जो है वो अपना अपना सेपरेट छोटा सा बैग बना ले, जिसको छोटा सा बैग पैक होता है जो पीछे आप डाल लेते हैं दोनों तरफ से अपने कंधों पे, अपना वो एक एक बैग बना ले और उसके अंदर ये रख ले। ये जो टॉवल हैं ये आपका मुंह साफ़ करने में भी, हाथ मुंह साफ़ करने में भी, जब आप वज़ू करेंगे वहाँ पे आपका हाथ मुंह साफ़ करने में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और पाँवों का आपने बहुत ख्याल रखना है कि पाँवों में नमी ना हो, कोई फंगल इन्फेक्शन ना कहीं पैदा हो जाए। तो ये बहुत ही ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि आपने वहाँ पर जब भी ज़ियारतों के लिए भी जाना है, जहाँ भी जाना है, आपने वज़ू करके नमाज या नवाफिल जो है वो ज़रूर अदा करने हैं। तो जो सेकंड टिप है वो ये है, और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टिप है उन लोगों के लिए है जो लोग अबाया पहन के जा रहे हैं, और क्योंकि हमारे अबाया तो इतने लंबे होते हैं कि बिल्कुल पाँव भी इवन कभी कवर हो जाते हैं, ठीक है। तो ये टिप उन लोगों के लिए है कि जब आपने नमाज़ पढ़नी है, तो क्योंकि आपने जमात के साथ नमाज़ पढ़नी है, तो ये होता है कि फिर आप मुँह के बल गिर रहे होते हैं जब आपने अबाया पहना हुआ होता है। तो ये आप इस तरह का पतला सा कोई इलास्टिक ले लें, ठीक है, और इसको जो है आपने जब आपने अबाया पहना होगा इसको आपने अपनी कमर के गिर्द बांध के, ठीक है, तो अंदर से अबाया थोड़ा सा ऊपर कर लेना है। तो वो ये होगा, आगे से ऊपर करना है, तो वो ये होगा कि आपके पाँव जो हैं वो बिल्कुल नज़र आना शुरू हो जाएंगे, अबाया ऊपर हो जाएगा, तो आप मुंह के बल नहीं गिरेंगे जब भी आप सजदे में जाएंगे और सजदे से उठने वाला सीन होगा। तो ये आपके लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट रहेगा और आपको बहुत हेल्प करेगा ये। तो अभी आपको लग रहा होगा कि नहीं ये क्या कह रही है, लेकिन क्योंकि वहाँ पे आपने पढ़नी ही नवाफिल है, नमाज़ें पढ़नी है, तो ये बहुत आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो इस तरह का इलास्टिक, बेशक आप थोड़ा चौड़ा हो जाए, पतला हो जाए, कुछ भी हो जाए, इस तरह का इलास्टिक ज़रूर रखें अपने पास, ठीक है। तो जब हम लोग वहाँ पे गए थे मक्का में, तो उन्होंने कहा कि ये लोग जो हैं वो बाहर से पानी की बोतलें नहीं अंदर जाने देते, इस तरह वाली पानी की बोतल्स आप बाहर से नहीं लेके जा सकते, ठीक है। तो आपने वहीं से जाके जो है ना वो ख़रीदनी होंगी 5 लीटर की, 10 लीटर की, और वो कोई 10 रियाल 20 रियाल की जो है ना वो एक एक बॉटल आती है। तो हमने कहा ये क्या बात है, हम क्योंकि हम एक दफ़ा भी नहीं गए थे, हम फर्स्ट टाइम जा रहे थे, तो हमने कहा कि फिर हम, क्योंकि वहाँ पे पानी भी नहीं है आपको वो लोग देते हैं, तो पानी आपने वहाँ से आबे ज़मज़म भर के अपने लिए बॉटल्स में लाना होता है, ताकि दिन में आप उनको ख़त्म कर दें। फिर बॉटल एक एक बॉटल सबके एक एक बैग में होनी चाहिए, तो आपका गुजारा बड़े अच्छे से हो जाता है। तो फिर हम लेके गए, हमने कहा चलो हम देख लेंगे, अगर वहाँ पर उन्होंने ना परमिशन दी तो फिर हम आके ख़रीद लेंगे यहाँ से, लेकिन वहाँ पर किसी ने पूछा भी नहीं। और बड़ी बड़ी बॉटल जैसे पेप्सी, स्प्राइट वगैरह की लोगों ने पी थी, तो वही लेके आए हुए थे और भर रहे थे, कोई उसमें जो है ना वो मसला नहीं था। जो भी इस तरह की अफवाहें हैं ना, उनके ऊपर आपने बिल्कुल जो है वो यकीन नहीं करना, क्योंकि लोगों ने सुनी सुनाई होती हैं और वो असल भी नहीं होती हैं। तो लोगों में ऐसे ही जो है ना वो आप पैसे अपने लगाते हैं, तो बाद में पता चलता है कि वो पैसे तो हमारे ज़ाया हो गए। तो इस चीज़ से भी जो है ना वो आपने अवेयर रहना है। अपने साथ जो है वो सॉक्स लेके जानी है हर हाल में, ठीक है। अब उससे क्या फ़ायदा होगा, उससे ये होगा कि क्योंकि आप जब मस्जिद के अंदर जाते हैं तो आपके पाँव जो हैं वो मतलब आपने जूती नहीं पहनी होती है, ठीक है, आप नंगे पाँव होते हैं। तो जब आप नंगे पाँव होते हैं, तो जब आप सफ़ा मरवा कर रहे होते हैं ना, आप तवाफ़ तो बड़े अच्छे से कर लेते हैं, लेकिन वो सफ़ा मरवा के चक्कर होते हैं ना, आप एंड वाले जो 2-3 चक्कर होते हैं ना, उसमें जाके आपकी बस हो जाती है, क्योंकि आपको आदत नहीं है इस तरह की मुशक्क़त की। फिर ये होता है कि आपने सॉक्स पहनी हुई हो ना, तो आप पाँव की सीट भी लेना तो आपके चक्कर पूरे हो जाते हैं। आपने अपना एक छोटा सा बैग ज़रूर रखना है, जो आपका हैंड कैरी होगा आपने वो ज़रूर रखना है, जिसके अंदर अगर आप फॉर एग्जांपल, मैं बस एक आपको एग्जांपल, एक कहते हैं ना एक सिनेरियो बता रही हूँ, फॉर एग्जांपल आप अगर गुम भी होते हैं ना, तो आपके पास हर वो चीज़ मौजूद हो जो आपको ज़िंदा रखने के लिए जो है ना वो पूरी हो, ठीक है। तो यानी कि आपने अपनी बॉटल भी रखनी है, ठीक है, और आपने अपना अपना अलग जायनमाज भी रखना है, ठीक है। आपने अपनी अपनी सॉक्स अपने बैग में रखनी है, आपने शॉपर अपने बैग में एक एक रखना है, ताकि जब आप जूती उतारते हैं तो आप, वैसे कोई वहाँ से जूती नहीं आपकी उठाता, ठीक है, लेकिन ये होता है कि हाँ क्योंकि बहुत लोग होते हैं, जूतियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं, तो आपको मसला हो जाता है ढूंढने में। तो अगर आपने शॉपर में वाइट कलर का, ट्रांसपेरेंट नहीं, वाइट कलर का या ब्लू कलर का आपने शॉपर रखा हुआ हो, तो वो आप अपने बैग के साथ बांध दें, तो उसके अंदर आप अपनी जूती डाल लें
تو وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کے ساتھ اندر بھی جا سکتے ہیں اور آپ کے ساتھ ہی وہ جوتی رہتی ہے, ٹھیک ہے, اور کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ہے, کوئی مس پلیس نہیں ہوتی ہے, آپ کو پھر کسی اور کی جوتی پہن کے نہیں نکلنا پڑتا. جب آپ نے طواف کر لیا اس کے اینڈ پہ, اور جب آپ نے صحیح کر لیا یعنی کہ صفا مروہ کے چکر لگا لیے ہیں, تو تب جو ہیں وہ آپ 1-2 ویڈیوز بنا لیں چھوٹی چھوٹی, اور آپ تصویریں بنا لیں. کیونکہ اگر آپ تصویریں ہی بناتے رہیں گے, آپ ویڈیوز ہی بناتے رہیں گے اپنی عبادت کے دوران, تو ایک تو آپ کا عبادت سے فوکس ختم ہوگا, دوسرے لوگ بہت زیادہ ڈسٹرب ہوتے ہیں, کیونکہ وہاں پہ لوگوں نے اپنی فیملی کو ویڈیو کالز کی ہوتی ہیں, وہ بہت ہی انٹرپشن ہو جاتی ہے, آپ کی اپنی عبادت بھی وہیں پہ رہ جاتی ہے, آپ مزہ نہیں لے پاتے اس چیز کا, ٹھیک ہے, اور آپ جو ہیں دوسروں کی عبادت کے اندر بھی انٹرپٹ کرتے ہیں, کیونکہ پھر ان کو مسئلہ ہوتا ہے کہ ان کو اپنی آواز نہیں آ رہی ہوتی کہ وہ کیا پڑھ رہے ہیں, یا ان کا دھیان ہٹ جاتا ہے, تو یہ فوکس خراب کرتا ہے, آپ کی عبادت سے آپ کا دھیان ہٹا دیتا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ یا تو بالکل پہلے آپ ویڈیو پکچر بنا لیں, یا آپ جب ختم کر لیں تب ویڈیو یا پکچر بنا لیں, درمیان میں مت بنائیں, کیونکہ یہ پھر آپ کے لیے بھی مسئلے کا باعث بنے گا اور اگلے کے لیے بھی. جو نیکسٹ ٹپ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کیونکہ تھکے ہوئے بہت ہوں گے, ویسے تو وہاں کا جو گرم پانی ہوتا ہے اس میں شاور لے کے آپ کو سکون آ جائے گا, لیکن اگر آپ کے ساتھ کوئی اس طرح کی آپ کی امی گئی ہیں, ابو وغیرہ گئے ہیں, جن کی ٹانگوں یا پاؤں کو کوئی مسئلہ ہے, تو آپ اپنے ساتھ جو ہے وہ مساجر بھی رکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. پرفیوم اپنے ساتھ ضرور رکھیں, کیونکہ وہاں پہ ہوٹل میں بھی آپ کو کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے, یا آپ نے جو ہے احرام میں اگر آپ نہیں ہیں تو آپ اپنے اوپر پرفیوم کریں, اچھا محسوس کریں, اور اپنا موڈ جو ہے وہ اپنا موڈ اور اپنی انرجی اچھی رکھیں, ٹھیک ہے, کیونکہ آپ وہاں پہ عبادت کرنے کے لیے گئے, اور اگر آپ کا موڈ, آپ کی انرجی ہی لیول میں نہیں ہوگی, تو آپ ان چیزوں کا بھی آپ مزہ نہیں لے سکتے, اور آپ سے کام بھی صحیح سے نہیں ہوگا. آپ نے کیونکہ اپنی فیملی کے لیے, اپنے دوستوں کے لیے, اپنے رشتہ داروں کے لیے جو ہیں, اور اپنے لیے بھی نفل پڑھنے ہوتے ہیں. تو میں نے یہ کیا تھا کہ آدھے نفل جو تھے میں نے مسجد نبوی میں پڑھ لیے تھے, اور آدھے نفل میں نے آ کے مسجد الحرام میں پڑھے تھے. تو یہ ہے کہ یا تو آپ اپنے ساتھ پین اور ڈائری لے جائیں, یا اپنے سیل فون کے اندر ہی جو ہیں وہ سب کے لیے سب کے ناموں کی جو ہیں وہ لسٹ بنا لیں کہ میں نے کس کس کے لیے دعا کرنی ہے. اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ آپ کو کہتے ہیں کہ میرے لیے دعا کرنا, میرے لیے دعا کرنا, تو ان لوگوں کے لیے بھی صرف ایک لکھ دیں کہ بھائی جس نے مجھے دعا کا کہا ہے ان کے لیے جو ہے میں یہ دعا کر رہی ہوں, ٹھیک ہے. بے شک آپ کو نام نہیں بھی یاد, تو اس طرح کر کے جو ہے آپ ایک اجتماعی دعا کر لیں, تو آپ وہ نیمز لکھ لیں, آپ کے لیے آسان ہو جائے گا. تو وہ ایک دماغی سکون بھی آ جاتا ہے کہ اوکے ٹھیک ہے, میں نے ان سب کے بھی نام جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے لے لیے ہیں, ان لوگوں کے لیے بھی دعا کر لی ہے, تو یہ بھی شامل ہو گئے ہیں اس دعا میں, ٹھیک ہے. مسجد الحرام میں جو ہے وہ ہر نماز کے بعد جو ہے نا باہر چھوٹا سا سمجھے بازار لگتا ہے, اور وہ تھوڑی دیر میں ہی ختم ہو جاتا ہے, 10 منٹ بھی نہیں ہوتے, تو وہ بہت جلدی ختم بھی ہو جاتا ہے. تو اگر آپ نے وہاں سے کچھ دیکھنا ہے تو وہاں سے میں آپ کو پہلے سے ہی بتا رہی ہوں کہ وہاں بازار لگتا ہے, تو نماز پڑھتے ہی وہاں سے نکلیں اور باہر جا کے دیکھیں کہ وہ انہوں نے کیا کیا چیزیں لگائی ہوئی ہیں. وہاں پہ آپ کو اسکارف, عبایا, تسبیح, کھجوریں بھی, ایون ہر چیز جو ہے آپ کو وہاں پہ وہ دیتے ہیں تھوڑے سستے داموں میں, تو آپ وہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو کوئی چیز پسند آ رہی ہے تو آپ وہاں سے خرید لیں. جب آپ وہاں سے کوئی روٹی لیتے ہیں, کیونکہ وہاں کی روٹی کا سائز بہت بڑا ہوتا ہے, تو آپ سے پوری نہیں کھائی جاتی. اگر آپ نے پوری کھا لیا تو وہ بھی ٹھیک بات ہے, ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ سے نہیں کھائی گئی ہے تو آپ نے جو ہے اگر آدھی سے کم روٹی ہے, ٹھیک ہے, تو اب وہ آپ ہوٹل میں بھی نہیں رکھ سکتے کہ کوئی اور جو ہے کسی کو ضرورت ہے تو وہ لے جائے. تو اب آپ نے کیا کرنا ہے, اس روٹی کو, اس کو ضائع نہیں کرنا, ٹھیک ہے. آپ نے اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے اس کو تھوڑا سا گیلا رکھ کے پانی میں شاپر میں بند کر لینا, اور اپنے ساتھ بیگ میں رکھ لینا. تو وہاں پہ بہت زیادہ کبوتر ہوتے ہیں, تو آپ کبوتروں کو ڈالیں, وہ ایک طرح سے صدقہ ہو جائے گا آپ کے لیے, ٹھیک ہے. تو یہ بہت جو ہے وہ اچھا طریقہ ہوتا ہے, ایک تو آپ کی روٹی ضائع بھی نہیں ہوتی اور آپ کو ثواب بھی ایکسٹرا مل جاتا ہے, ٹھیک ہے. آپ کو جو ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ جی میں نے تو ہر دن عبادت کرنی تھی, آپ یہاں سے یہی دعا کر کے جاتے ہیں کہ اللہ جی آپ کو پیریڈز نہ ہوں, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو انہی ڈیٹس کے درمیان جو ہیں وہ کہیں پہ جو ہیں وہ پیریڈز ہو جانے ہیں. تو وہ یہ ہے کہ آپ سکون کریں. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہی آپ کو کہا ہے عبادت کریں, اور اللہ تعالیٰ نے ہی آپ کو کہا ہے کہ آپ عبادت نہ کریں, تو اس کا مطلب ہے کہ ایونچولی آپ اللہ تعالیٰ کا حکم ہی مان رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ آپ ان کا حکم مان رہے ہیں, فرمانبرداری ہی ہے. تو آپ نے جو ہے اپنا دل چھوٹا نہیں کرنا, ٹھیک ہے, کیونکہ آپ نے بہت زیادہ جسمانی مشقت کی ہوگی تو آپ کو پین ایکسٹرا ہو سکتی ہے نارمل سے زیادہ. تو آپ نے اپنا خیال رکھنا ہے, گرم پانی سے شاور لیں, ٹھیک ہے, اپنا دھیان رکھیں, ریسٹ کریں, اور جیسے ہی وہ 3-4 دن 5 دن جو ہیں وہ ختم ہو تو دوبارہ جو ہے وہ آپ عبادت کے لیے چلی جائیں. اس میں ایسی کوئی جو ہے نا وہ بڑی بات نہیں ہے. تو یہ ہے کہ ہاں اگر پین بہت ہی زیادہ ہو رہی ہے تو آپ پین کلرز لگ سکتی ہیں, لیکن میں ریکمینڈ کروں گی کہ آپ گرم پانی کا شاور روز لیں, ٹھیک ہے, اس سے آپ کو ٹکور ہوگی. اور یہ ہے کہ ریسٹ کریں تاکہ آپ جو ہیں دوبارہ عبادت, ایکسٹرا عبادت کرنے کے لیے جو ہے وہ تیار ہو سکیں. دھلے ہوئے کپڑے پہن کے جائیں, پریس ہوئے کپڑے پہن کے جائیں, خوش باش اچھا بن کے جائیں کہ آپ اللہ کے گھر جا رہے ہیں, ٹھیک ہے. اور آپ نے اپنا بھی بہت خیال رکھنا ہے, اپنے جو ساتھ جا رہے ہیں ان لوگوں کا بھی بہت خیال رکھنا ہے. اور انشاءاللہ آپ کو جو ہے یہ ساری ٹپس جو ہیں یہ بہت کام آئیں گی. تو انشاءاللہ ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں, جس میں ہم بات کریں گے کہ ہم جو ہیں وہ مکہ میں جب ہم گئے تو کیا سارا ایکسپیرینس رہا, اور کیا کیا چیزیں آپ کو پتہ ہونی چاہیے جب آپ فرسٹ ٹائم جو ہے وہ مکہ جا رہے ہوتے ہیں. تو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.